السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عبدی آج آپ کے پاس ہاٹ پاٹ لے کر آئی ہوں بالکل تازہ تازہ زہران قوام ممدانی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل اقدت من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و محمد کما صلیت علی تعالیٰ ابراہیمہ و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہ بارک اللہ محمدن و علی محمدن کما بارک علی ابراہیم و علی ابراہیم عن حمید مجید المجید ظہران قوانِ میں ممدانی پوری مغرب کے دنیا میں ایک نام روشن ہوا کل کی شام آج میں بنا رہی ہوں اس کی ویڈیو جب پتہ چلا کہ گزشتہ ایک صدی کے کم عمر اور پہلے ایشیائی میئر جو پچاس اشاریہ چار فیصد ووٹ لے کر کامیاب ہوئے یہ ایک تاریخی کامیابی ہے اور زہران ممدانی کے سر پر نیو یارک کی میئر شپ کا تاج سج گیا مسکراتا چہرہ ذہین آنکھیں ان کا تعارف پورا کرواتی ہوں میں ابھی پہلے یہ بتا دوں کہ ڈیموکریٹک پارٹی کی پوزیشن کیا ہے اور ڈیموکریٹک پارٹی کے حریف جو تھے وہ کون تھے نیو یارک نیو جرسی اور ورجینیا میں بھی ڈیمکریٹک پارٹی کو ہی سبقت حاصل رہی کہیں پر وہ آئے ہیں کہیں پر بھارتی نجاد ایک خاتون آئی ہیں اور غزالہ حاشمی یہ پہلی مسلم نائب گورنر ہیں انہوں نے وہاں پر ورجینیا میں نائب گورنرشپ جیتی ہے اور ملک بھر میں ڈیموکریٹس کا مورال بلند ہو گیا ہے ریپبلکن پارٹی کے لیے یہ یقیناً خطرے کی گھنٹی بچ گئی ہے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے پہلا خطاب کرتے ہوئے کہا قوام ممدا زہران قوام ممدانی نے میں قوام کا لفظ کیوں لگا رہی ہوں لاحقہ ان کے یہ ان کا نام تو رکھا گیا تھا زہران ممدانی رکھنے کا وہ تھا لیکن ان کے والد نے قوامہ لگایا کوامے کیوں لگایا کیونکہ یہ گھانا کے صدر تھے ایسے ولولا انگیز صدر تھے جنہوں نے گھانا کو غلامی کے کلچر سے نکال کر آزادی کی زندگی نصیب کی اس پر میں نے پوری بلاگ بنایا ہے آپ کو میری ویڈیو سیریز میں ملے گا انہوں نے پہلے خطاب میں کہا نیو یارک میں اسلامو فوبیا کی کوئی گنجائش نہیں ممدانی نے ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا غور سے سن لیجے کرپشن کے اس کلچر کا خاتمہ کریں گے جس نے عرب پتیوں کو ٹیکس سے بچ نکلنے کی چھوٹ دی ہے اور موروثی سیاست کو شکست دے کر ہم آئے ہیں نیو یارک کے شہریوں نے بتا دیا اب طاقت امیروں کے ہاتھ میں نہیں ہے ہم یونینز کے ساتھ کھڑے ہوں گے مسلمان اور ڈیموکریٹک ڈیموکریٹک سوشلسٹ ہیں مزدوروں کے حقوق کا تحفظ کریں گے انہیں مضبوط بنائیں گے آج کی رات سے نیو یارک ایک مہاجر کی قیادت میں آگے بڑھے گا دوسری جانب اینڈریو کومو اور سیلویا نے شکست تسلیم کرتے ہوئے یعنی ریپبلکن پارٹی کے امیدواروں نے زہرانمدان قوم ممدانی کو مبارک باد اور تعاون کی پیشکش کی ہے چوتیس سالہ ڈیموکریٹک سوشلسٹ نے قابل اور ہمدرد انتظامیہ تشکیل دینے کا وعدہ کیا ہے جبکہ انہوں نے منتقلی ٹرانزیشن ٹیم کے رہنماؤں کا اعلان کیا ہے جن میں اینٹی ٹرسٹ کی حامی لینا خان بھی شامل ہیں نو منتخب میئر نیو یارک زہران ممدانی نے مجمع سے خطاب کرتے ہوئے کہا مجھے جواہر لعل نہرو کے الفاظ یاد آ رہے ہیں جو بھارت کے پہلے وزیر آزم تھے انہوں نے کہا تاریخ میں کبھی کبھار ایسا لمحہ بھی آتا ہے جب ہم پرانے دور سے نکل کر نئے دور میں قدم رکھتے ہیں جب ایک عہد ختم ہوتا ہے اور ایک قوم کی وہ روح جو طویل عرصے سے دبائی گئی ہو اپنی آواز پا لیتی ہے آج رات ہم پرانے دور سے نکل کر نئے دور میں داخل ہو چکے ہیں تو آئیے اب ہم واضح اور پر اعتماد انداز میں بات کریں کہ یہ نیا دور کیا کیا لائے گا اور کن لوگوں کے لیے لائے گا پرجوش ہجوم سے خطاب میں زہر ممدانی نے کہا کہ یہ وہ دور ہوگا جب نیو کے لوگ اپنے رہنماؤں سے بہانے نہیں بلکہ ایک جرت مندانہ ویژن کی توقع رکھیں گے کہ ہم کیا حاصل کریں اس ویجن کے مرکز میں زندگی کے بڑھتے ہوئے اخراجات سے نمٹنے کا ایسا جامع منصوبہ ہوگا جو شہر نے کئی دہائیوں میں نہیں دیکھا اب میں آپ کو بتاؤں یہاں تک تو دیکھیے میں نے زہران ممدانی کے لیے پڑھا ہے زہران قوم قامہ ممدانی اب میں آپ کو بتاؤں کہ ان کے والد خود بھی جو ہیں وہ بھارتی نژاد ہیں لیکن وہ زیادہ تر یوگنڈا یوگنڈا میں رہے ہیں اور اس وقت یوگنڈا میں اور اس وقت کولمبیا یونیورسٹی میں با, ماں بعد نوبادیاتی مطالعات کے پروفیسر ہیں ان کا تعلق گجراتی شیعہ مسلم خاندان سے ہے جبکہ ان کی والدہ میرا نائر ایک بھارتی نجاد امریکی فلم ساز ہیں اور ان کا تعلق پنجابی ہندو خاندان سے ہے وہ پدم بھوشن اعزاز حاصل کر چکی ہیں اور جب وہ پانچ سال کے تھے تو ان کا خاندان جنوبی افریقہ کے شہر کیپ ٹاؤن میں منتقل ہو گیا تھا جہاں زہران نے سینٹ جارس گرام سکول میں تعلیم حاصل کی جہاں ان کے والد کیپ ٹاؤن یونیورسٹی سے وابستہ تھے سات برس کی عمر میں ممدانی کا خاندان نیو یارک شہر منتقل ہو گیا جہاں وہ مین ہیٹن کے اوپر کے اپر ویسٹ سائیڈ میں مقیم ہوئے انہوں نے بینک اسٹریٹ اسکول فار چلڈرن اور برونکس ہائی اسکول آف سائنس سے تعلیم حاصل کی جہاں انہوں نے نائب صدارت کے عہدے کے لیے انتخاب لڑا لیکن وہ اس انتخاب میں کامیاب نہیں ہوئے بعد میں ممدانی نے ریاست مین کے بوڈن کالج میں داخلہ لیا جہاں انہوں نے دیگر سرگرم طلباء کے ساتھ اسٹوڈینٹس فار جسٹس جسٹس ان فیلسٹائن کے نام سے طلبہ کی ایک شاخ قائم کی انہوں نے سن دو ہزار چودہ میں افریقی مطالعات میں بیچلر ڈگری حاصل کی افریقانہ اسٹڈیز اب ان کی بیگم کے بارے میں کچھ جنہیں جو کہ ایک بہت ہی قابل ٹیلنٹڈ اور بہت ہی شاندار شخصیت کے مالک ہیں وہ زیادہ لوگوں میں گھلنا ملنا پسند نہیں کرتی ہیں لیکن انہوں نے اپنے شوہر کی انتخابی مہم میں خوب ساتھ دیا ان کے پمفلیٹس بنائے ان کے پوسٹرز بنائے اور ان کے اوپر میں آپ کو ان کی بیگم کے اوپر پوری پوسٹ بنا کے دوں گی ابھی فی الحال خدا حافظ فی امان اللہ